انتظار ہوتا ہے اکسِ جمالِ ظلمن خواجہ معین الدین حسن وجہِ فروغِ انجمن خواجہ معین الدین حسن جانِ علی مرتضٰی روحِ شهيد كربلاء جان علي مرتضى روح شهيد كربلاء احساس مٹایا جاتا ہے پھر جس کی تمنا ہوتی ہے ہر شے میں وہ پایا جاتا ہے نشتر بھی چبھوئے جاتے ہیں مرہم بھی لگایا جاتا ہے نشتر بھی چبھوئے جاتے ہیں مرہم بھی لگایا جاتا ہے بس اتنا سمجھ میں ہو جانے سے معشوق کو پایا جاتا ہے ستم ہے لیکن گلا نہیں ہے ستم
समझ